सट्टू के भोले भाले सब्सक्राइबर्स को लगता है उनके सट्टू टट्टू मुसीबत में रहती, बेचारी बहुत परेशान है, दुनिया इसको खाए दौड़ते हैं। लेकिन नहीं, मुसीबत में तुम लोग हो, सट्टू तुम्हें खाए दौड़ती है तुम लोगों को, और तुम लोग को हल्ला बोल करके चूतिया बना के रखी है। गोचू साफ साफ कहता है कि नौकर जो है वो मेरे साथ नमाज़ पढ़ा, उसके बाद में घर की सफाई करके 12 बजे नौकर मेरा फारिग हो गया, उसके बाद नौकर किधर गया। कोई इतना परेशान मत हो, रमज़ान ने कोई अंडा गारमेंट नहीं चोरी किया है। रमज़ान की वजह से सट्टू अपने सब्सक्राइबर्स गंवा देती, और चैनल और सब्सक्राइबर्स से बढ़ के इनके घर में इज़्ज़त भी नहीं है। इनके लिए इज़्ज़त छोटी चीज़ है, चैनल और सब्सक्राइबर्स बड़ी चीज़ है। तो सब्सक्राइबर्स की वजह से रमज़ान को खदेड़ा गया था। लेकिन जो लड़का है सफाई वाला, वो भी गोचू के घर पे रहता है, उस्मान भी रहता है, और जो बाबर के कारीगर आया वो भी रहता है। तो इनमें से 2 ड्यूटी एक ही बंदा पूरी करता है। ये 3 पीपल नहीं है, 2 पीपल है, और इनमें से एक बंदा है जो 2 ड्यूटीज़ करता है। रमज़ान ने जो गलती किया था, नॉन मुस्लिम सब्सक्राइबर्स को गुस्सा दिलाया था, मतलब ही डिड इट रॉन्गली, रॉन्ग वे से पेश आया था, जो किसी के मज़हब को ऐसे नहीं करना चाहिए। इस बात को सट्टू ने अभी तक हाईलाइट नहीं किया है, ना इस बारे में कोई मेंशन किया, ना डिस्कस किया है। लेकिन इसी बात की वजह से रमज़ान को भेजना पड़ा, क्योंकि सब्सक्राइबर्स डिमांड कर रहे थे कि रमज़ान को भेजो, वरना हम तुम्हें देखना छोड़ देंगे। तो रमज़ान को भेजना भी तो था ना। तो बाबर और सट्टू मिल के सब्सक्राइबर्स को उल्लू बनाए, ठीक है। और किस तरह से ये लोग खेले हैं गेम को, इतना बारीकी से और सामने से खेल गए, लेकिन लोगों को समझ ही नहीं आया। रमज़ान को भेजना भी ज़रूरी था, क्योंकि सब्सक्राइबर्स भाग जाते अगर रमज़ान नहीं भागता। तो रमज़ान को भेजा है, लेकिन आप बोल भी नहीं सकते कि रमज़ान को किस वजह से हम लोग भेज रहे हैं, वरना इसके तो और बेड़ा गर्क कर देंगे, लोग चैनल छोड़ के भागेंगे। इससे तरीका नहीं आया कि कैसे हम लोगों को, मतलब लोगों से माफ़िया मांगे, ये नहीं मांग सकती। तो रमज़ान को भगा ही दी, जान छूटी। लेकिन उससे बड़ी गलती करके बैठ गए, थोड़ा ज़्यादा बड़ा। बाबर को बहुत शौक़ चढ़ा है अपने खाला उर्फ बहन, वो खाला कम बहन सट्टू टट्टू को एक्सपोज करने का शौक़ है उसको। तो बाबर ने एकदम से खुल्लम खुल्ला एक्सपोज कर दिया है कि रमज़ान को, जो रमज़ान गया था, हनुमान जी को कुछ बोला था ना, उसके वजह से रमज़ान को बस टाइम बीइंग के लिए सब्सक्राइबर्स से ध्यान हटाने के लिए भेज दिया गया है। वापस आएगा, लेकिन बाबर ने ये भी एक्सपोज किया है कि ये जो मेरा कारीगर है ये पहले भी था। यस ऑफ कोर्स पहले भी था, वीडियो में भी आया था एक बार, लाखी करके आया था वीडियो में। जब वीडियो अंधेरा में शूट हुआ था उसका, दैट टाइम हिज आइज़ एकदम लाल कपचा हो गया था, और मैंने थंबनेल पे भी लगाया था, और मैंने उस पर वीडियो भी बनाया था। खुल्लम खुल्ला विदाउट मास्क उसके फ़ोटो भी आया था। तो वही लड़का पहले बाबर के शोरमा पे वहाँ पे काम करत रहा, फिर वो लड़का के जगह रमज़ान आ गया था, वो लड़का गांव चला गया था, अभी वो लड़का वापस आ गया है। तो भाई, क्या ये वही लड़का है जो घोचू के आगे पीछे सफाई करता है? नज्जो रानी, जिसका कहा जाता है कि अब मतलब शी इज़ नॉट नो मोर प्रेग्नेंट ना, ऐसे कुछ हल्ला मचा है। कोई कहता है नज्जो को फारूक ने लात मार के निकाल दिया है, कोई कहता है फ़लान तो फ़लान तो फ़लान। लेकिन नज्जो को क्या हुआ है? कुछ भी तो नहीं हुआ है ना। शी इज़ फिट एंड फाइन। व्लॉग बनाइए, रास्ता रास्ता घूम रही थी, मज़े कर रही थी, अपने बाप के घर सजा रही थी। तो तुम लोग को क्या लगता है, बाप आ रहा है, माँ आ रही है, बाप माँ मिल के आएंगे, या फिर यहाँ शादी है घर पे, या फिर कोई त्यौहार है? वहीं पे घोचू कहता है कि हमारे घर में लड़का आया है सफाई वाला, लेकिन घर में रहता है, याद रखना। दुनिया में एकलौता आदमी है जिसके औलाद इसके नौकर बनने के लिए 24 घंटा तैयार रहते हैं। तो वो एकलौता आदमी तो तुम लोग को सबको पता कौन है, वो मैं आगे चल के बताऊंगी। लेकिन वो जो लड़का आया है सफाई करने, वो 12 बजे घोचू के आगे पीछे साफ़ कर देता है, फिर ओकर बाद में चला जाता है शोरमा बेचने। तो बाबर भैया ने क्या करा, उसको दिखा डाला।
मुंह में मास्क वास्क लपेट के दिखा दिया कि यही है भाई, एक ही बेशरम ताकतवर घर के लड़के लोग आते रहते हैं। पूरा खानदान में एक ही फैमिली है जिनके पास इतना हिम्मत है सट्टू जैसे टट्टू के गंदगी सफाई करने की। तो भाई जो आदमी आया है सफाई करने, ही इज़ नो एन अदर देन, कैसे बता दूँ अभी, आगे चल के बताऊँगी वरना तुम लोग भाग जाओगे। और जिसने चुगना है, दाना चुगना है, वो तो चुग के चला जाएगा। तो वो मैं आगे जाके बताऊँगी। वो पहले भी रह चुका है इनके नौकर, ठीक है। कब था वो मैं आप लोग को अच्छे से याद कराऊँगी। और बहुत अहम है, कोई ख़ास है एकदम से। हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह की शुक्र है। तो हाँ जी जी, भैया इस रमज़ान क्या बात है, बंदा गायब एकदम से फूट लिया। रमज़ान ने तो कहा था कि 3-4 दिन में व्लॉग नहीं बनाऊँगा, फिर स्लो करके आऊँगा ना। तो 3-4 दिन तो हो गया है, अब तक ही शुड हैव राइज्ड ना, उठाई नहीं, लेटा पड़ा है। खा पी के लेटा है ना, बहुत ज़्यादा खा लिया लगता है, ज़्यादा मिला, ज़्यादा खाया ना, घर जो चला गया है। तो घोचू ने भी तो बोला था ना कि रमज़ान ने मेरा बहुत बड़ा नुकसान करा है, जो मैं ज़रूरत पड़ने पे बताऊंगा। ना ज़रूरत पड़ा, ना वो बताया, ना बताएगा कभी। लेकिन आज रमज़ान को टोंट जैसा मारने वाला एक्टिंग कर रहा था कि जो लड़का भी है घर में 12 बजे तक काम कर लेता है, उसे बोलना नहीं पड़ता है, साफ़ सुथरा काम करता है और अच्छा से करता है। कहता है मेरे साथ उठता है, मेरे साथ नमाज़ पढ़ता है, मेरे साथ फिर सारा काम अप टू डेट, घर एकदम चमकाता है। तो रमज़ान भी तो चमकाता था ना, लेकिन रमज़ान को तुमने भेजा है। अगर नहीं भेजते तो तुम्हारी सट्टू टट्टू के सब्सक्राइबर्स चले जाते, भेजना पड़ा मजबूरी में। तो सब्सक्राइबर्स को रोकने के लिए रमज़ान को समझा बुझा के भेज दिया। लेकिन वो लड़का है कौन जो आया है, उस लड़के को वीडियो में नहीं दिखाना है। वो लड़का 12 बजे फारिग हो जाता है, शाम को वो लड़का शौरमा पॉइंट पे जाता है शौरमा बनाने, और वहाँ पे उसको मास्क लगा के काम करने का हुक्म दिया गया है। बाबर जो खुद शौरमा पॉइंट का बॉस बना हुआ है, वो तो मास्क लगाता नहीं है, लेकिन इस मुलाज़म को हुक्म दिया गया है कि मास्क पहनो नहीं तो कोई पहचान जाएगा। तो मैं आप लोग को बता ही देती हूँ कि वो है कौन। बाहर के लोग तो इन्हें मिलेंगे नहीं, इकलौता दुनिया में बंदा है जिसका नाम है सादिक। उसके बच्चों ने पैदा होते गुलामी लिखाया है, सट्टू टट्टू के सारे औलाद उसके इसकी गुलामी लिखा बैठे हैं। तो वो कमबख्त कौन है? वो पहले भी इनके नौकर रह चुका है। याद करो वो वाला घर इनके कराची वाला, जहाँ पे नीचे इसके मकान मालिक रहती थी और जिसके दरवाज़ा ये बजाने जाती थी तो वो कभी निकलती नहीं थी। याद आ गया ना कौन वाला घर? तो भाई वो वाला घर में, अरे भाई ज़ाइट वाला। तो ये नौकर वहाँ पे था विद हिज वाइफ, द वाइफ वाज आल्सो देयर। और वीडियो में वाइफ थोड़ा से दिख गई थी, इसी वजह से वाइफ को फिर लेके आना पड़ा सामने और मेंशन करना पड़ा। तो वो वाला नौकर फिर से आया हुआ है इनके घर के। जो सादिक बंदा है, जो सादिक है बिल्लो रानी का भाई, उसके घर के सारे लड़के इसके नौकर चाकर है, बस घूम घुमाए बदल बदल के आते रहते बारी बारी से ना, आई गया वो आया, वो गया आई आया। तो ऐसे इसके गुजारा चलता है। ये बाहर के नौकर नहीं ला सकते, बाहर के नौकर लाएंगे तो भांडा फोड़ देंगे। घर में जो हैपनिंग्स है वो बाहर जाके बताएंगे ना। रिश्तेदार के नौकर को बुलाएंगे नहीं तो वो भी तो पीछे से ठोके बजाएंगे, ब्लैकमेल करेंगे। तो उनको ला के घर में रखते हैं, खिलाते पिलाते हैं, सर पे बैठा के टांडव करवाते हैं, तब वो खुश रहते हैं, तब वो इनको ब्लैकमेल नहीं करते हैं। तो ऐसे है कुछ सूरत हाल इनके नौकरों के टीम का। तो भाई चलो बता ही देते हैं वो बंदा कौन है, ठीक है। कौसर का तो ये नाम लेगा नहीं, अब कौसर गई ड्रामा से बाहर है, आउट ऑफ द गेम, ठीक है। कौसर का नाम नहीं लेगा।
اس نوکر کے بعد رمضان شوڈ کم بیک، رمضان کے باری آئے گی، وہ آئے گا، یہ جائے گا، وہ آئے گا، وہ جائے گا، یہ آئے گا، اس سے چلتا رہے گا۔ تو میں تم لوگوں کو بتا ہی دیتی ہوں، وہ بندہ ہے شائنہ کا بندہ لکمان، ہز نیم از لکمان، اور وہ ان کے نوکر ہے، ہر دن بھر ان کے دھوتا ہے آگے پیچھے، رات کو بابر کو دھو دیتا ہے جا کے اور آ کے سو جاتا ہے، پھر 5 بجے فجر کے نماز پڑھتا، کتوں جیسے ہکاتے ہیں اس کو بھی۔ لیکن بات اتنا ہے کہ لکمان ٹک ٹاک بناتا ہے، فیس بک اور یوٹیوب نہیں چلاتا ہے، تو اس لیے لکمان کو رکھ لیا، بات ختم ہو گیا۔ لکمان از فٹ فور سٹو ٹٹو، تو اس کے گھر میں جو آدمی نوکر آیا ہے اس کا نام ہے لکمان، جو رمضان کا سگا بھائی ہے، ٹھیک ہے۔ تو لکمان، عثمان اور حلیمہ، ہوئے ہوئے، رمضان نے ان کو ننگا کیا، ان لوگوں نے ان کو بلا کے اپنا ڈھاک لیا، ننگا پنتی کو۔ جس رمضان نے ان لوگوں کو ننگا کیا، اسی رمضان کے گھر کے 3 لوگوں کو گھر میں بٹھا کے رکھے ہیں۔ اب تم لوگ بتا کتنی بڑی دشمنی ہے نا ان کے رمضان سے۔ تو بھائی رمضان جتنا راز ان کے گھر کے جانتا ہے، اور رمضان کے گھر والے جتنا جانتے ہیں، رمضان مر جائے گا لیکن کو سر والا سچائی نہیں بتائے گا۔ اور رمضان اتنا رس سے کہاں پہ غائب ہے بھائی، اسے پیسہ مل گیا، منہ بند کر کے چلا گیا۔ پیسہ چاہیے تھا، پیسہ منہ میں ٹھوک دیے، منہ بند ہو گیا، بندہ سائڈ ہو گیا۔ اب وہ کاشف کی طرح آج میں کچھ اہم بات بتاؤں گا، آج میں اہم کام کروں گا، وہ والا ٹائٹل لگائے دیٹس another different case۔ اس کے دل کرے گا پبلک کو نچائے کہ ہیل کنٹینیو، لیکن اسے پیسہ مل گیا، وہ منہ نہیں کھولے گا، چپ ہو گیا ہے۔ جہاں پہ مچڑ جیسے کھچڑ چاچا بیٹھ کے کہتا ہے میں سب کے ویڈیو دیکھتا ہوں، کھچڑ چاچا سب کو پتا تو سب کے ویڈیو دیکھ کے کنٹینٹ نکالتا ہے، تو کھچڑ چاچا کہتا ہے کہ میں پروفیسر کو بھی بہت دیکھتا ہوں۔ دین آئی ریممبرڈ، ابھی جلد گالیاں دے رہا تھا دودھ والے کو، کتنا پیار ہے یار تم لوگوں کو دودھ والے سے۔ یہ دودھ والا کو بھی سارا راز پتہ ہے، پیسہ دے دو تو بیچارہ ہاکو ہاکو کرتا رہتا، ہکاتا رہتا اپنی گاڑی، اور جب پیسہ نہیں دیتے تو پیچھے کھینچ کے اور تھوڑا تھوڑا بلیک میل کرتا ہے۔ تو یہی حالات مجرانی کے ہے۔ او مائی گاڈ، ہاؤ کم آئی فارگاٹ مجرا والی، یہی حالات مجرا والی کے ہیں۔ اور یہی حالات ان کے جو مرغی بطخی لوگن جو لائیووں میں جا کے کویک کویک کرتے ہیں، ان کا بھی ہے، پیسہ ملے تو کو سروائیو ہے، نہیں ملے تو نہیں ہے بھائی۔ یہ ان کے پاس نا بیک اسٹیج ڈانسرز بھی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ سامنے ناچ رہے ہیں مطلب چینل والے ناچ رہے ہیں وہ الگ ہے، بیک اسٹیج ڈانسرز جو ہیں وہ پیچھے کھڑے ہوئے کے ناچتے ہیں، چینل اونل نہیں ہے لیکن لائیووں میں جا کے ناچتے ہیں، اینڈ دے آر پیڈ فور دیٹ، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اے لاسٹ سیٹ آف پیپل ان کے بہت سارے ہیں۔ تو سننے میں آیا ان میں سے کچھ آپا چھاپا مارو کے کانٹیکٹ میں ہے، تو آپا چھاپا مارو اس کو جیسے مانگے انگلی پہ ٹیڑھا کر کے گھماتی ہے، چل ناچ بسنتی، تو وہ آ کے لائیووں میں ناچتے ہیں پھر۔ تو بھائی ایسے کچھ ان کے زندگی در بدر کے ٹھوکر کھا کھا کے بسر ہو رہی ہے۔ جب سے اپنے باپ کو گاؤں سے بلایا ہے تب سے اس کا باپ بیمار ہے، لیکن مجال اسے ڈاکٹر کو دکھائے، رضائی دے، موٹے موٹے کمبل دے، پتلے پتلے کمبلوں میں کیا بگڑے گا، پتلے پتلے بلینکٹس میں کیا بگڑے گا بڈھے کا۔ بڈھا ہو گیا ہے، وقت گزار چکا ہے، اب اس کو کیا کی ضرورت ہے، لیکن نہیں، وہ بیمار پڑا ہے، اتنا دن سے سن رہی ہوں بخار ہے، ٹھیک ہی نہیں ہو رہا، تو ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ بھائی، گھر میں سٹو اس کا علاج کرے گی کیا، تیل اور چربی والا کھانا کھلا کھلا کے بڈھا کو مار ڈالے گی۔ اپنی ماں کو تو مار ڈالی ہے، ہاٹ کر دیے ماں کو تو۔ کیا ہوا، ابراہیم کے کال نہیں آ رہی ہے، ابراہیم سے کال پہ بات نہیں ہو رہی ہے، ابراہیم کو دکھا نہیں رہے ہو، ابراہیم کا نام نہیں لے رہے ہو۔ کل چھناسی کارڈ کر رہا تھا کہ میں نے ابراہیم کے چھناسی کارڈ کے کوٹنگ کر کے رکھا ہے، ابراہیم کے کوٹ کر کے اپنے گود میں رکھ، تبھی تو دنیا مانے گی تو باپ ہے۔ جہاں پہ ابراہیم کو خطر دیا گیا ہے، کوثر کو ڈرامہ سے خدیر دیا گیا ہے، بلو کو اپنا لیا گیا ہے، وہیں پہ گلو نانا کو بھی تو خدیرا گیا تھا۔ صرف یہ یوٹیوب فیملی کی وجہ سے ہوتا ہے، یوٹیوب فیملی بولتی ہے فلانا کو خدیرو، مانگو خدیر دو، یوٹیوب فیملی کہتی ہے فلانا کو لے آؤ، مانگو لے آؤ، بات ختم۔
تو بھائی نجو کے گھر خوشخبری ہے، نجو نے نانا گلو کے گھر سجا دیا، کیونکہ نانا گلو واپس آ رہا ہے نا۔ گلو نانا از کمنگ بیک، بلو کو لے جائے گا بارات، بارات کھیلیں گے مائی ماما تھرڈ لو میرج، کامیاب چلے گا اب۔ تو بھائی بابر اور گھوچو مل کے پبلک کو نچا رہے ہیں، رمضان کو بھیجے، کیونکہ رمضان نے تھوڑا موڑا غلطی کیا ہے، جس وجہ سے سٹو کے سبسکرائبرز غصہ تھے کہ رمضان کو کھدیرو کھدیرو کھدیرو، اینڈ دین رمضان کو کھدیر دیے، اور اب بول بھی نہیں سکتے کہ رمضان نے کیا ہے، ٹھیک ہے، بتا بھی نہیں سکتے ہیں، اس بارے میں ابھی تک سٹو نے مینشن بھی نہیں کیا ہے۔ تو کافی لوگ کہہ رہے ہیں جگہ جگہ کمنٹس میں کہ رمضان چڈی بنیان سٹو کی چوری کر کے لے گیا، کالا بریزیا اٹھا کے لے گیا۔ تو بھائی ایسا کچھ نہیں ہے، رمضان نے کیا کیا، بڑا غلطی جو گھوچو نے بولا ہے کہ بڑا نقصان، تو وہ یہ تھا کہ سبسکرائبرز کو اچھا نہیں لگا، ان غلط باتیں کیا ہے، دیٹ واز دا بڑا نقصان۔ اگر سبسکرائبرز بھاگ جاتے بڑا نقصان ہی تو ہوتا نا، تو یہی نقصان کے گھوچو مینشن کر رہا تھا۔ تو کافی لوگ کہتے ہیں، میں نے تو خود بولا عزت ہے سب سے بڑی نا، دنیا میں سب سے بڑی چیز عزت ہوتی ہے، اگر کسی کی عزت چلی جائے تو انسان کہتا ہے کہ بہت بڑا نقصان ہو گیا، لیکن ان کی کیا عزت تو آنی جانی چیز ہے۔ تو بھائی رمضان نے کسی کے چڈی اور پینٹی نہیں لے کے بھاگا ہے، کرتا اور برا۔ رمضان کیا کرا ہے، رمضان نے سبسکرائبرز کو تنگ کیا ہے، جو نان مسلم سبسکرائبرز ہیں ان کے خلاف گیا ہے، تو اب یہ گھوچو بتا بھی نہیں سکتا نا، ایک دم ایکسپلینیشن آ کے دینا پڑے گا۔ تو سبسکرائبرز کا بھاگنا سب سے بڑا نقصان ہے، تو اچھا ہے اس بات کو چھیڑو ہی نا، تو گھوچو نے اس بات کو چھیڑا ہی نہیں، نہ چھیڑے گا، نہ معافی مانگنا پڑے گا، نہ سبسکرائبرز بھاگیں گے، تو یہ والا سب سے بڑا نقصان تھا۔ تو اس طرح سے پبلک کو الو بناتے ہیں یہ لوگ، اور اس طرح سے پبلک بنتی بھی ہے، دے ڈیزرو دیم۔ اچھا ہے نا، جس طرح سے تم لوگ الو بننا چاہتے ہو اسی طریقے سے یہ لوگ تم لوگ کو بناتے ہیں۔ اور یہ گلو اور بلو کی بھی کوئی لڑائی نہیں ہے، گلو بھی تماشا لگا کے چلا رہا ہے چینل، پورے خاندان میں کوئی لڑائی نہیں ہے، یہ رمضان، عثمان، لقمان، ان سب کی بھی کوئی لڑائی نہیں ہے ان سے، اور حلیمہ کا بھی ان کے ساتھ اچھا خاصا چلتی ہے، پورا خاندان مل جل کے کام کرتا ہے، جن کے چینل نہیں ہیں وہ نوکرے ہیں، جو نوکر نہیں ہیں ان کے چینل سے، تو ایسے ان لوگوں کے پورے خاندان چلتی رہتی ہے۔ تو بھائی تم لوگ پریشان لیتے ہو جو لوگ ان کے سبسکرائبرز ہیں، کیونکہ تم لوگوں کو لگ رہا ہے تمہاری سٹو بہت مصیبت میں ہے، لیکن سٹو مصیبت میں نہیں ہے، مصیبت میں تم لوگ ہو، کیونکہ یہ لوگ تم لوگ کے دلوں سے کھیلتے ہیں اور تم لوگ کو پاگل بناتے ہیں۔ لقمان کو اٹھا کے لائے ہیں، رمضان کو گاؤں میں پھینک کے آئے ہیں، اور لقمان نوکر بھی ہے، لقمان شورما بھی بناتا ہے، پہلے رمضان نہیں تھا تب لقمان ہی تھا، ان کے نوکر بھی اور شورما والا بھی، بس بار بار بدلتے رہتے رمضان اور لقمان کو، تو اس طرح سے ان کا گھر چلتا ہے۔ لیکن تم الو کے پٹھے لوگ کیا کرتے ہو، رونا دھونا لگا دیتے ہو کومنٹ میں، اپنے ماں باپ کے لیے تم لوگ اتنا پیار نہیں دکھاتے ہو، اپنے اولاد کے لیے نہیں دکھاتے ہو جتنا اس عورت کے لیے۔ تو سٹو کے سبسکرائبرز آنکھیں کھولو، یہ جو بندہ لقمان ہے یہ رمضان کا بھائی ہے، اور یہ عثمان کے ساتھ سٹو کے گھر میں رہتا ہے۔ گوچو کہتا ہے کہ ہم نے فجر پڑھا، اس لڑکے نے بھی فجر پڑھا، لڑکے نے گھر کی صفائی کی، 12 بجے تک لڑکا فارغ ہو گیا، تو 12 بجے کے بعد لڑکا گیا کہاں، ٹھیک ہے، یہ تم لوگ کے لیے ایک پہیلی چھوڑ گیا، تو اب بجھاؤ نا اس پہیلی کو تم لوگ۔ تو بھائی پہلے جو بابر کا شورما تھا وہ نوکر کا شورما ہو جائے گا، ٹھیک ہے، عثمان کا شورما، نوکر کا شورما، بابر کا شورما، اور سٹو کھائے گی مزے لے لے کے وائٹمن شورما، تو یہ چکر ہے۔ جو گھوچو نے کھلم کھلا بتا دیا کہ یہ نوکر 12 بجے فارغ ہو جاتا ہے، تو تم لوگ میں دماغ نہیں ہے کیا کہ 12 بجے نوکر فارغ ہو جاتا ہے، کہاں جاتا ہے نوکر، فارغ ہوتا کیوں 12 بجے، 12 بجے کام کر کے فارغ ہو جاتا ہے بندہ، بھائی بندہ 12 بجے فارغ ہوتا ہے اور چلا جاتا ہے شورما بنانے، 12 بجے شورما چل پڑتا ہے، اب بی بی نے اپنا شورما اڈا 12 بجے کھولنا شروع کر دیا، وہ نوکر جا کے گھوچو کے گھر آگے پیچھے صاف کر کے اور چلا آتا ہے شورما بنانے، تو اب تم لوگ اپنے آپ میں پگلاتے رہو، تو یہ جو نوکر ہے یہی والا بابر کے شورما پوائنٹ پہ کام کرتا ہے، اور یہی بندہ سٹو کے گھر کی صفائی کرتا ہے، اور یہی بندہ رمضان کا بھائی ہے، اور یہی بندہ عثمان اور رمضان کا بھائی لقمان سٹو کے گھر میں فری میں رہتے ہیں۔